السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں جی تمام دوست خیر خیریت سے ہوں گے جی۔ سب سے پہلے جی جمعہ مبارک۔ آج جمعہ ہے تو میں نے کہا چلیں آج اپنے شوق والے پرندوں کا آپ کو جو ہے نا شوق کرواؤں، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہیں جی سیالکوٹی پرانے بٹیرے جونسرے، میرے پاس ماشاءاللہ بہت آؤٹ کلاس رزلٹ ہے۔ میں جس بھی بلڈ لائن میں ان کو کراس کرواتا ہوں ماشاءاللہ وہ سمجھ لیں کہ یہ بھی ایک پارس کی طرح ہے، جس بلڈ لائن میں لگتے ہیں تو ماشاءاللہ بہت آؤٹ کلاس رزلٹ دیتے ہیں جی۔ تو سب سے پہلے جی جنہوں نے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے وہ جب ویڈیو دیکھتے ہیں تو لائک لازمی کر دیا کریں، ٹھیک ہے، اور کمنٹ میں بتایا کریں کہ جو میں پرندے آپ کو دکھا رہا ہوں یہ آپ کو کیسے لگ رہے ہیں۔ یہ جی ماشاءاللہ یہ رائٹ کے اوپر جو ہے نا میل بیٹھا ہوا ہے اور لیفٹ کے اوپر فیمیل ہے۔ میں نے انڈوں سے اٹھائی ہے پیڑ، میں نے کہا چلیں جو ہے شوق کرواتے ہیں، اور ویسے بھی ابھی کریچ میں پڑا ہوا ہے۔ یہ فل کریچ میں جو ہوتے ہیں نا وہ اس کا جو ہے نا تقریباً حال ہو گیا ہوا ہے۔ شوق کریں ماشاءاللہ، مومی نوکے ہیں، سفید پنجے ہیں ماشاءاللہ مومی، اور بہت لمبی ہائٹ کا میل ہے ماشاءاللہ، گرے شیڈ میں ہے، اور فیمیل بھی جو ہے نا ابھی جو ہے نا ڈارک ہو رہی ہے۔ یہ تمام دوستوں کا شکریہ جی جو نئے آئے ہوئے ہیں سبسکرائبر، ان کا جزاک اللہ، انہوں نے چینل کو سبسکرائب کیا ہے۔ ویڈیو کو دیکھیں، لائک کریں اور شیئر بھی کر دیا کریں دوستوں میں، ٹھیک ہے۔ یہ پہلے جونسرے ہوتے ہیں، بعد میں یہ جو ہے نا آہستہ 4-5 سال میں جا کے نا تو یہ سمجھ لیں کہ میرا خیال ہے کہ میرے پاس جو میل ہے نا تقریباً 5 سے 6 سال پرانا ہے، یا اس سے بھی زیادہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ پہلے تو یہ بالکل ہی لائٹ کلر میں تھا۔ اوکے جی، اللہ حافظ جی۔